इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो हुक्म दिया है इसके आपको कोई इससे हैरानगी हुई है कोई? नहीं, हैरानगी भी नहीं हुई। एक ये रूटीन का इशू है और मैं इतना नहीं एक्सपेक्ट कर रहा था, बट मैं ये ज़रूर एक्सपेक्ट कर रहा था वो कहेंगे कि अगली पेशी पे वो तशरीफ़ लेके आएँ। और मगर कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि नवाज़ शरीफ साहब किन हालात में गए, कौन कौन सा बोर्ड बैठा, आगा खान के डॉक्टर, शौकत खानम हॉस्पिटल के डॉक्टर, और एक ऐसा बोर्ड जो कि अबव एनी पॉलिटिक्स है, इंटेग्रिटी के प्रोफेसर साहबान थे, उन्होंने ये दिया। और प्राइम मिनिस्टर साहब ख़ुद भी चेक करते रहे, ख़ुद फ़ोन करके हॉस्पिटल से भी चेक करते रहे कि क्या कंडीशन है। उन्होंने कोई कसर तो नहीं छोड़ी थी, मगर उस वक्त सिचुएशन ऐसी थी कि उनके लिए जाना ज़रूरी था और वो फिर गए और इनकी मर्ज़ी से ही गए। और ये जो अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का है, ये देखें मियाँ साहब का 2-3 इश्यूज़ हैं। एक, उनकी सर्जरी ड्यू है, जैसे ही हॉस्पिटल्स खुलेंगे और उनमें रेगुलर काम शुरू हो जाएगा, ताकि वहाँ जाके खुदा न खास्ता कोविड जैसी मूज़ी बीमारी जो है वो खुदा न खास्ता ना उनको लग जाए। प्लेटलेट्स का इशू है, हार्ट का इशू है, मल्टीपल इश्यूज़ होने के बावजूद वो उनको जो डॉक्टर्स की एडवाइस है उसके मुताबिक वो वहाँ पे रह रहे हैं। और जैसे ही होगा, मैं यकीन रखता हूँ जैसे ही उनका इलाज हो गया तो इंशाअल्लाह वो पाकिस्तान वापस तशरीफ़ ज़रूर लेके आएंगे। इसमें तो कोई शक, दो राय नहीं और शक वाली बात नहीं इंशाअल्लाह। लेकिन ये शॉर्ट टर्म में तो उन्होंने अब कहा कि अगर वो नई तशरीफ़ लाते 11 तारीख को, 10 तारीख को, तो वो स्कॉन्डर कराएंगे। इसके क्या मुदावा करेंगे? मैं जो हमने पास्ट में भी केसेस देखे हैं, इश्यूज़ देखे हैं, वो सबके सामने ही हैं कि जब एक कोई एब्सकॉन्डर होता है और जैसे ही जब उनको हालात भी ऐसे कंड्यूसिव नहीं होते, विक्टिमाइज़ भी किया जा रहा होता है, और जब वो वापस आते हैं तो उनको फिर हालात तब्दील होने के बाद अदालत की तरफ से पूरा इंसाफ भी मिलता है। और ये पास्ट हमारे पाकिस्तान की तारीख़ देख लें कि लोगों ने ऑपर्चून मोमेंट देख के, वक्त देख के वो वापस तशरीफ़ लेके आए, जो भी पॉलिटिकल लीडर्स थे। और फिर हुआ क्या कि अल्टीमेटली उनके सारे इश्यूज़ जो हैं वो सेटल भी हो गए, रिज़ॉल्व भी हो गए, बिकॉज़ जो फैशिस्ट गवर्नमेंट है या जो फैशिस्ट सोच के लोग हैं वो जब इक़्तिदार से हट जाते हैं तो फिर एक रास्ता बनता है। और अल्लाह ताला का निज़ाम है, मैं तो मेरी बात लिख लीजिएगा, जो किसी से ज़्यादती करता है और इस एक्सटेंट तक जाता है, अल्लाह ताला का निज़ाम है कि वो इन प्ले आ जाता है। और फिर वो जब विक्टिम इसके बनते हैं तो फिर उन्हें याद आता है कि हमें ये गलती नहीं करनी चाहिए थी, इस तरह किसी को इस हद तक नहीं लेके जाना चाहिए। सिंपल बात है उनकी तो कि जी इनको ज़मानत की तौसीक़ करानी चाहिए थी। अब तो उनकी ज़मानत पहले ही मनसूख हो चुकी है, इंफ्रक्शंस हो चुकी है। लेकिन जो मारूज़ी हालात हैं उनको वो शायद हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनको मद्देनज़र नहीं रख रहा, क्योंकि एक तरफ तो ये है, दूसरी तरफ ये है कि वो तिब्बी और ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे गए थे और उनका जो इलाज, जो बकौल उनकी साहबजादी के, जब इलाज उनका हो जाएगा तो तब वो वापस आ जाएंगे। लेकिन ये तो ऐसा मामला लगता है कि ना तो नॉर्मल तेल होगा, ना राधा नाचेगी, कि ना तो इलाज होगा कोई, ना वो वापस आएंगे, और क्यों ये भी मालूम है कि वापस आएंगे तो उनके मुकद्दर में जेल की काल कोठड़ी होगी। निज़ामी साहब, जब मियाँ साहब मुशर्रफ साहब के ज़माने में उनको एट गन पॉइंट मुल्क से बाहर भेजा गया, तब भी लोग कहते थे कि वापस नहीं आएंगे। और मैं तो ख़ुद उसका एक गवाह भी हूँ कि उनका जो कहना था वो गलत साबित हुआ। जब मियाँ साहब इंग्लैंड गए, जब उनकी अहलिया बहुत बीमार थीं और जब कि यहाँ कुछ छोटे जहन के सियासतदानों ने उन पे ऐसे इल्ज़ाम लगाए कि वो अल्लाह ताला को प्यारी हो गई हैं और ये सिर्फ ड्रामा किया हुआ है, इस तरह के इल्ज़ामात लगाए, वो भी गलत साबित हो गए। आपके कई टीवी चैनल्स ने भी ऐसी बातें की, वो भी गलत साबित हो गए कि वो मियाँ साहब उनको छोड़ के यहाँ आ गए। और उनको पता था कि उनके साथ क्या सलूक होगा। ना सिर्फ उनको पता था बल्कि उनकी बेटी को भी ये पता था कि उनके साथ भी क्या सलूक होगा। तो दोनों छोड़ के आ ही गए ना। मगर जब यहाँ तबीयत उनकी नासाज हुई,
ख़राब हुई جب ان کو میڈیکل ٹریٹمنٹ جو ملنا چاہیے تھا جیل میں وہ نہیں ملا اور ان کی زیادہ سے زیادہ طبیعت خراب ہو گئی, پلیٹلیٹس کے ایشو ہو گئے, پھر ہاسپٹل میں لا کے ایڈمٹ کرایا. وہ کس کا ہاسپٹل تھا؟ وہ حکومت پی ٹی آئی کا پنجاب کا ہاسپٹل تھا, جہاں انہوں نے اپنے ہاسپٹل سے ڈاکٹر شوکت خانم سے منگائے یہ کنفرم کرنے کہ ان کی کیا سچویشن ہے, انہوں نے آغا خان سے منگائے, اور ان لوگوں نے آ کے جو بیان دیے وہ بھی کسی سے ڈھکے چھپے نہیں. اور جو بورڈ بنا اس بورڈ نے ریپیٹڈلی بتایا کہ ان کی کیا کنڈیشن ہے. اب کیا ان کے ٹیسٹ بھی غلط ہو گئے؟ کیا وہ سب کے سب لوگ غلط تھے؟ کسی ایک نے یہ نہیں کہا کہ نہیں ان کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے, ان کو یہاں رکھا جائے. تو یہ جب چیزیں ہوئی ہیں یہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں. اور جب انشاءاللہ ان کی جو سرجری ایکسپیکٹڈ ہے کہ جیسے یہ کووڈ کی وجہ سے جو ہاسپٹلز اس طرح فنکشن نہیں کر رہے جس طرح کرنا چاہیے, جب ان کو تھریٹ یہ ختم ہو جائے گا کہ خدا نخواستہ وہ یہ اس بیماری سے وہ جب انشاءاللہ سیف ہو جائیں گے تو تب وہ انشاءاللہ اپنا علاج کرا کے پھر واپس آئیں گے. اور جو ان کی تاریخ بھی ہے, نواز شریف صاحب کبھی بھی پاکستان سے دور نہ رہنا چاہتے ہیں, ناپسند کرتے ہیں, مگر ان کے جو ایشو ہیں وہ ملٹیپل ایشو ہیں, جو کہ دنیا میں بڑے چند ہاسپٹلز ہیں جو ملٹیپل ایشوز ایک جگہ ہینڈل کر سکیں. وہ ہمارے پاس یہاں کیپیسٹی نہیں ہے, نہیں تو یہاں وہ سروس ہاسپٹل میں بھی علاج ہو سکتا تھا, کہیں اور بھی ہو سکتا. دنیا میں بڑے لمیٹڈ ہاسپٹلز ہیں اس کے. جی ٹھیک ہے. ایاز صادق صاحب, آپ نے یہ کہا کہ ماضی میں بھی ہوتا رہا کہ جب حالات موافق ہوتے ہیں تو اس وقت جو سیاسی لیڈرز ہیں وہ واپس آ جاتے ہیں, لیکن ابھی قانونی پہلو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب اگر سرنڈر نہیں کرتے تو وہ ایبسکانڈر ہو جائیں گے, جب وہ مفرور یا اشتہاری ہو جائیں گے تو حق اپیل کھو دیں گے. تو یہ حالات موافق ہونا اور اس طرح اشتہاری ہونے کے باوجود واپس آ کے ایک طرح سے ریلیف مل جانا, یہ جو نظام انصاف ہے پاکستان کا اس کا تمسخر نہیں ہے؟ مجھے آپ یہ بتائیے کہ جب نواز شریف صاحب پہ ایک جھوٹا مقدمہ ہائی جیکنگ کا بنایا گیا تھا, یہ دنیا کا واحد اور پہلا مقدمہ تھا کہ نیچے سے بیٹھ کے انہوں نے اس کو ہائی جیکنگ کنورٹ کر دیا تھا, اور وہ سزا بھی ہو گئی تھی. مگر جب وقت آیا, جب وہ واپس آئے, وہ سب کچھ ختم ہو ہی گیا نا جی, بیکاز انصاف جو ہے وہ تب وہ کرچز میں نہیں رہا یا اس پریشر میں نہیں رہا جس پریشر میں تھا. ابھی تک یہ دیکھیں کہ مسلم لیگ نون کے جتنے لوگوں کو نیب میں اور اس طرح کی انویسٹیگیشن ہوئی ہے, اریسٹ کیا گیا ہے, کسی کا کچھ نکلا؟ کوئی کسی ایک کا مجھے بتا دیجئے, کسی کا کچھ نہیں نکلا. اور جو یہ والا کیس ہے نواز شریف صاحب کا اور مریم بیٹی کا, یہ بھی کتنا کنٹروورشل ہو گیا, اس پہ ہم نہ ہی بات کریں تو بہتر ہے, چونکہ سب جوڈس بھی ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ اس کے اوپر انشاءاللہ جلد فیصلہ بھی دے گا. بیکاز مریم بیٹی اور کیپٹن صفدر کا تو ابھی یہ ایشو چلے گا, اس کی تو پروسیڈنگز ہوں گی, تو اس میں بھی یہ بڑی کلیئرٹی سے پتہ چل جائے گا. اور وہ رپورٹ جو ہمارے ہائی کمشنر یو کے سے اٹیسٹ ہو کے نہیں آ رہی تھی, وہ بھی آ گئی, جس کو انہوں نے تصدیق کر دیا ہے کہ کیا ہے, اور وہ ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن کی فورینزک رپورٹ ہے. تو یہ ساری چیزیں جب سامنے آئیں گی تو اس سے تو صاف ظاہر ہوتا ہے کہ انصاف ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, یا یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی جا رہی ہے, یا یہ آپ یہ دیکھیے کہ جب بھی تاریخ میں صرف پاکستان میں نہیں دنیا میں کسی کو زبردستی روکنے کی کوشش کی ہے پولیٹیکل گینز کے لیے, وہ منہ پہ پڑی آ کے. اور آپ دیکھیے گا کہ انشاءاللہ اس حکومت اور اس نیازی حکومت کے اوپر بھی یہ ان کو بھی بہت مہنگی پڑے گی, یہ وقت کی بات ہے صرف. تو ایاز صادق صاحب, اس کا آپ کو کوئی ڈیفینس تو لینا پڑے گا نا, اب جب تاریخ 10 ستمبر عدالت نے ٹائم دے دیا, تو کیا ڈیفینس ہوگا آپ کا؟ میرا یہ تو ان کے لائرز ہی گائیڈ کریں گے کہ کیا اس کا ڈیفینس ہونا چاہیے, ان کو لیگل پوزیشن بھی پتہ ہوگی, ان کو میڈیکل رپورٹس کا بھی سامنا ہوگا. جب یہ ساری چیزیں ان کے پاس ہوں گی تب ہی وہ کورٹ میں اس کو لے سکیں گے. آپ کو یاد ہے کہ چند دن پہلے بھی جن ڈاکٹر صاحب نے یو کے میں ان کو میاں صاحب کہ ان کا پروسیجر کرنا تھا, ان کی طرف سے بھی یہ اسٹیٹمنٹ آئی تھی کہ ان کا جیسے ہی یہ ختم ہوتا ہے کووڈ کا ایشو اور ہاسپٹلز فنکشنل ہوتے ہیں روٹین میں, تو وہ ہی ول امیڈیٹلی پروسیجر کریں گے. اور ان کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ ہاسپٹل کی ویسینٹی کے قریب بھی رہیں, اویلیبل رہیں, گاڈ فوربڈ کہ خدا نخواستہ کوئی ایسی ایمرجنسی ہو جس میں کہ ان کو بلانا پڑے.
سو یہ چیزیں کسی سے ڈھکی چھپی تو نہیں ہیں، تو وہ انشاءاللہ اس کا لیگل بھی ہوگا اور میڈیکل دونوں جواب آئیں گے.